الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تیسرا پارہ، سورہ آل عمران، اور آیت نمبر 89. ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنون به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. معزز خواتین و حضرات، پچھلے رکوع میں آپ نے دیکھا کہ اللہ وحدہ لا شریک نے اپنی بات اور اپنی گفتگو کا رخ جو ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم یعنی یہود کی طرف کیا، اور اس سے پچھلے رکوعوں کے اندر بھی اور آج کی تلاوت کی گئی آیات مبارکہ کے اندر بھی پھر سلسلہ کلام نصارہ کی طرف پھیر دیا گیا ہے. قرآن کریم کے 30 پاروں میں سب سے زیادہ جس چیز پر زور دیا گیا ہے وہ توحید ہے، یعنی اللہ ہی اس کائنات کا مالک حقیقی اور وہی معبود برحق ہے. دنیا کی ہر چیز خواہ کتنا ہی مرتبہ اور مقام اس کا بڑا ہو جائے، نہ تو اللہ کا ساتھی ہے نہ شریک ہے اور نہ اللہ کے سامنے یعنی مقابلہ کے اندر اس کی کوئی ہستی ہے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، یہ تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم، فضل، احسان، مہربانی، عنایت اور انعام ہے کہ اللہ نے اپنی مخلوق میں سے چند ہستیوں کو اپنے تعارف کے لیے، اپنے پیغام کے لیے،
اور اپنی ہستی کو اجاگر کرنے کے لیے دنیا کے اندر مبعوث فرمائے. یہ جماعت مصطفوی, یہ پسندیدہ لوگ, یہ چنے ہوئے لوگ, ان کی ہستی اللہ ہی کے مرہون منت ہے. ان کا ذاتی کوئی کمال نہیں, ان کا ذاتی کوئی شرف نہیں, ان کی ذاتی کوئی منزلت نہیں, اور اللہ کے مقابلے کے اندر یہ بھی عام مخلوق کی طرح کوئی اللہ کی بادشاہت کے اندر, اللہ کی مملکت کے اندر, اللہ کی خالقیت اور مالکیت کے اندر, الوہیت کے اندر کوئی مقام اور درجہ نہیں رکھتے. جیسا کہ پچھلی آیات مبارکہ کے اندر اللہ نے فرمایا کہ یہ نبوت اور یہ رسالت یہ سارا میری مرضی کا کھیل ہے, میں جسے انسانوں میں سے چاہتا ہوں نبوت اور رسالت عطا کرتا ہوں. یہ کوئی مجاہدہ سے, ریاضت سے, علم اور فضل سے, تقوی پرہیزگاری اور للہیت سے حاصل ہونے والا شرف نہیں. للہیت, تقوی, پرہیزگاری, ان ساری چیزوں سے اللہ کا قرب حاصل ہو سکتا ہے, اللہ کو پایا جا سکتا ہے. لیکن اگر کوئی آدمی یہ بات چاہے کہ میں ایک ٹانگ پہ کھڑا رہوں گا اور ساری زندگی اللہ کی عبادت کرتا رہوں گا اور ہر لمحہ اللہ کو یاد کروں گا کہ اللہ مجھے پیغمبر بنا دے اور کسی قوم کی طرف رسول بنا کے مبعوث فرما دے میری اس خدمت اور عبادت کی صلہ کے اندر, تو یہ اس کی خام خیالی ہے, یہ اس کے دماغ کا فطور ہے, یہ اس کی ایک ایسی سوچ ہے جس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. یہ تو فیصلہ اللہ نے کرنا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ پیغمبر پہلے دن ہی ان آیات مبارکہ کے اندر ہی آپ نے دیکھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کون سی بندگی کر چکے تھے اور کون سی عبادت اور ریاضت اور کون سی ایسی کارہائے نمایاں سر انجام دے سکے تھے, لیکن پیدا ہوتے ہی اللہ کے خاص کرم اور فضل سے, مہربانی, محبت اور عنایت سے یہ بات کہنے لگ گیا کہ میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں. گویا کہ یہ منصب اور مقام کسی مجاہدے کا اور کسی عمل کا نتیجہ نہیں. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ تو اس دینے والے کا احسان ہے, یہ تو اس کی مہربانی اور عنایت ہے جس کے سر پہ چاہے یہ تاج سجا دے. اب آج کی تلاوت کی گئی آیات مبارکہ کے اندر آپ دیکھیے کہ اللہ وحدہ لا شریک فرما رہے ہیں کہ یہ جو دین اسلام ہے, اگر ہم نے تمہارے لیے پسند کیا ہے, اس لیے نہیں پسند کیا کہ ہم تمہیں مجبور کرنا چاہتے ہیں, تمہاری ایڑیاں رگڑوانا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی اس کائنات کے اندر ہر چیز مسلم, ہر چیز اللہ کے سامنے جھکی ہوئی ہے, ہر چیز اللہ کی اطاعت اور بندگی اپنے اپنے انداز کے اندر کر رہی ہے, ہمیں ان کے انداز کا بے شک پتہ نہیں, ہمیں شعور اور احساس اور ادراک نہیں ہے. یہ سورج اور چاند, یہ پہاڑ اور ندی نالے, یہ شجر و حجر,
گویا کہ تمام تر نباتات و جمادات اس کائنات کے اندر اللہ کے سامنے جھکے ہوئے ہیں اور اللہ کی بندگی کر رہے ہیں. تو تمہیں اللہ نے اختیار دے کے اور ایک نظام دے کے مسلم بنانا چاہا, اور اگر تم مسلم بن جاتے ہو تو تمہارا مسلم بن جانے کا جیسے باقی تمام مخلوقات اللہ کے سامنے جھکی ہوئی ہے اس کے جھکنے سے اللہ کے مرتبے اور مقام اور حیثیت کے اندر کوئی اضافہ نہیں ہو رہا, تم بھی جھکو گے فائدہ حاصل کرو گے, بندگی کرو گے تو میں بندہ نواز بنوں گا, سر جھکاؤ گے دنیا تمہارے سامنے جھکی ہوئی ہوگی, اسلام لے آؤ گے تو سلامتی تمہارا مقدر ہوگا. اور یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دنیا کے بادشاہوں کو خطوط لکھے تو اسلم تسلم, اسلام کے اندر ہی تمہاری سلامتی ہے. اب یہاں اللہ وحدہ لا شریک یہی بات بتا رہے ہیں کہ دیکھیے اگر کوئی آدمی آج کے دور کے اندر یہ بات کہتا ہے کہ میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو مانتا رہوں گا اور ان کے احکام پر عمل کروں گا اور انجیل کو حرز جان بنا کے رکھوں گا اور اس کی تعلیمات کو اپنی عملی زندگی کے اندر شامل کروں گا, یہ میری بخشش کا ذریعہ بن جائے گا, اللہ اس قاعدے کلی اور نظریے کی نفی فرما رہے. آج ایک بہت بڑی دنیا یہودی لابی اس پہ کام کروا رہی ہے, اتحاد بین المذاہب بین الادیان کی بھی دیکھو, یہود بھی اللہ ہی کو ماننے والے, نصارہ بھی اللہ کی بندگی کرنے والے, اور مسلمان بھی اللہ ہی کی توحید کا اور یگانگت کا اقرار کرنے والے, تو یہ سب مل کے کیوں نہیں کام کر لیتے؟ ان الدین عند اللہ الاسلام, اب تورات ختم ہو چکی, اس کی تعلیمات بھی ختم ہو چکی, بہت اعلی کتاب, اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے معزز اور محترم ترین پیغمبر, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی اپنی تعلیمات اپنے کردار کے اندر یکتا اور مثالی تھے. یہ تو ایک بہترین قافلہ اخیار انتہائی پسندیدہ لوگ تھے, لیکن بادشاہ کی مرضی ہے. آج ایک آرڈیننس جاری کیا, کل نیا آرڈیننس جاری کر دیتا ہے. ایک آدمی اگر بادشاہ کا اقرار کرتا ہے, اس کی حکومت کو مانتا ہے, اس کی سلطنت کو اور ریاست کو اور سطوت کو اور وجاہت کو تسلیم کرتا ہے, تو آج کا حکم کیوں نہیں مانتا؟ پہلے حکم کو اس سینے کے ساتھ کیوں لگا رکھا ہے؟ یا تو اس بات کو سمجھتا ہے کہ پہلے بادشاہ اور تھا, آج بادشاہ اور ہے, پہلے احکام نازل کرنے والی کوئی اور ہستی تھی, آج کتاب نازل کرنے والا کوئی اور ہے. جب ایک ہی اکائی اور انبیاء کی تعلیمات بھی ایک ہی, اور اللہ یہاں فرمانے کہ ہم نے تو عہد لیا تھا, اور ذرا تصور کرو کہ انبیاء کرام کی جماعت اللہ کی بارگاہ کے اندر کھڑی ہے ایک نظام اور ڈسپلن کے تحت,
اور چیف رولر کے طور پر اللہ وحدہ لا شریک ان سے بات کر رہے ہیں کہ دیکھیے